بہاون نگر، افسوسناک خبر، محلہ اسلام نگر، بارش کی وجہ سے بجلی کے کھمبے میں کرنٹ آنے کی وجہ سے گدا گاڑی پاس سے گزر رہی تھی، گدا موقع پر جان کی بازی ہار گیا۔ گدا گاڑی کا مالک ہاتھ سے ریڈی چلانے پر مجبور، گدا گاڑی کا مالک روزی کمانے کے لیے نکلا تو ہاتھ دھو بیٹھا روزی سے۔ محمد اکرام، تحصیل رپورٹر، بہاون نگر۔ خود بھی جاگو، سب کو جگاؤ، دعا کرو آئے بدلاؤ، دعا کرو سگنل پر سارے رک جائیں، ٹیچر سامنے آئے نظریں جھک جائیں، بچہ باہر کھیلے ماں کو ڈر نہ لگے، خدمت کرنے والا کبھی نوکر نہ لگے۔ جگہ جگہ نہ کچرا پھینکے اب کوئی، ایسا کھا کر قلم نہ بیچے اب کوئی، باہر جو چاہو بدلاؤ، اندر سے تبدیلی لاؤ۔ وائٹل پیو۔